الصبح بدا من طالعته والليل دجى من وفرته هي نور سهر اور شب کی رونق زلفوں سے اللہ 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 كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته نعمتك خزينة گنجینہ رحمت ہے آقا ہادی ہے تمام امت کے اور راہنما شریعت کے اللہ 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 ساعتی شجر نطق الحجر شق القمر بإشارته انگلی کے اشارے پیڑ چلے اعجاز سے پتھر اور چاند ہوا ہے دو ٹکڑے انگور